अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस हमारी आज मस्जिद में जलसा है जो हर रबियुल को होता है और हम आज जा रहे हैं जलसे में। आपको सीन दिखाएंगे जलसे में। मिले ये जब फातिया चल रही थी तो ये बिरयानी पे बहुत आ गए थे और ये है ये इनका घर है। देखो कितना अच्छा सजा रखा, लेकिन भाई बहुत अच्छा सजा। की घड़ी ख़त्म हुई और ये मस्जिद का वो सीन है जहाँ से हमारा मस्जिद का दरवाज़ा शुरू होता है। ये देखो पहुँच गए अपनी मस्जिद। तो गाइस हम पहुँच गए हैं अपनी मस्जिद में। अब हम दिखाएंगे कि मस्जिद में कैसे जलसा हो रहा है हमारे यहाँ। तो गाइस हम मस्जिद में पहुँच चुके हैं। अभी नमाज़ होगी, नमाज के बाद जलसा शुरू होगा। ये समझ भाई रोहिल भाई आ गए मस्जिद में। तैयार आ जाओ। ये हमारी मस्जिद है, ये हमारे दोनों भैये। भाई सोहेल भाई ने पढ़ी नमाज अदा कर ली ईशा की हमने। शोर मचा दो। पहले पकड़े यहाँ हमारे हाफिज जी जो आंगे बाहर के वो बैठेंगे। यहाँ पे जलसा होगा और ये जलसे की तैयारी चल रही है। ये सोहेल भाई बैठे हैं, जलसे की तैयारी में लगे पड़े हैं। नमाज के बाद नारे बोलने चालू करें। सीना छोड़कर कि चलो ज़मीन को फलक से मिला दिया जाए, चलो ज़मीन को फलक से मिला दिया जाए, दुरूद पढ़ के मुकद्दर जगा दिया जाए। नबी के मौके पर ये जश्न मनाया जा रहा है, जलसे का इनकार किया गया है। इसमें बहुत ही अजीब शान बेहतरीन मुकर्रिरों को बुलाया गया है। शायर इस्लाम की तशरीफ ला चुके हैं। आज के हमारे मेहमान बेहतरीन खतीब हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सादिक साहब तशरीफ ला चुके हैं। उनके साथ ही हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती इमरान साहब जो बिलारी से चलकर तशरीफ ला चुके हैं। सुभान का क्या दिया हाथ उठा के जिक्र अहमद से सीना सजा है, इश्क है ये तमाशा नहीं है कि जिक्र अहमद से सीना सजा है, इश्क है ये तमाशा नहीं है। अरे बहुत दिल है जहां में जिसमें तस्वीर देवान, जिसमें तस्वीर नहीं है कि चांद सूरज सितारों को देखा, सूरज सितारों को देखा कि खुद मंजर नजारों को देखा। जाए वो घर अपने जाए, ये हज की दौलत जिसे मिल न पाए। अरे माँ के कदमों को वो चूमने जो, जिसने संगे से बट का चूमा नहीं है। माँ के कदमों नारे तकबीर, नारे रिसालत, आका की आमद, मक्के की आमद, सरकार की आमद, जिंदा की आमद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कि सोना भी तेरे समान का सौदा न करेंगे। सब पढ़ो मेरे साथ कि मर जाएंगे ईमान का सौदा न करेंगे, मर जाएंगे ईमान का सौदा न करेंगे। सोना भी तेरे सामने गुलजार बनेगा, तो मोहम्मद का वफादार बनेगा कि हम दिल से हर के नाक से
بہت اچھا کلام آپ حضرات ابھی سماعت فرما رہے تھے. ذہن میں یہ چند اشعار گردش کر رہے تھے کہ نعت سرکار گنگناتے ہیں، اپنی تقدیر آزماتے ہیں. ہم جانب طیبہ تصور میں روز آتے ہیں روز جاتے ہیں. محترم حضرات، بہت اچھے طریقے سے آپ حضرات سماعت فرما رہے ہیں. اسی طریقے سے آپ نے اگر سماعت کیا اور پڑھنے والوں کا حوصلہ افزائی آپ کرتے رہے تو انشاءاللہ تعالی ہو سکتا ہے آپ کی نیکیوں میں اور بھی زیادہ اضافہ. ہمیں نیزان سپر لے کے چلے ہیں، ہم شاہ مدینہ کی نظر لے کے چلے ہیں. ہم ہاتھ میں نیزان سپر لے کے چلے ہیں، ہم شاہ مدینہ کی نظر لے کے چلے ہیں. اب گردش رسالہ بس یہ کہہ دوں کہ فیضان تصور کے مزے آنے لگے، فیضان تصور کے مزے آنے لگے. لطف دوری میں بھی حضوری کے ہم پانے لگے. اور چھوڑ دینا میرا ساتھ ہے مولانا عامر رضا، دور سے جب گنبد خضرا نظر آنے لگے. باوقار علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی اسلام رضا نعیمی صاحب قبلہ، آج کے پروگرام کے نقیب حضرت حافظ قاری جناب سراج الدین صاحب قبلہ، اپنی مسجد کی خطیب و امام حافظ قاری ذوالفقار صاحب قبلہ، جناب حافظ قاری مولانا سالم رضا صاحب قبلہ، تمام سامعین سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسولہ مال شمع رسالت کے پروانوں اولیاء و تاجور سلطان بحر مکی مدی تاجدار ہم غلاموں کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات شفیعنا و حبیبنا و کریمنا مولانا محمد مبارک صلی علیہ صلاۃ والسلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. حضرات ایک مرتبہ درود پاک پر پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا. ہمارے نبی کی آمد ہوئی تو وہ بت اوندھے منہ گر گئے. سبحان اللہ. کہ کعبہ بھی قیامت تک بت خانہ بنا رہتا. ارے مکے میں جو نبیوں کے سردار نہیں ہوتے، مکے میں جو سردار نہیں ہوتے، مکے میں جو نبیوں کے سردار ملتی. کہ اسلام غموں سے پھر آزادی کہاں ملتی. موجود جو امت کے غمخوار نہیں ہوتے، موجود جو امت کے غمخوار نہیں ہوتے. سرکار چلے آئے قرآن لیے. دعوت سخن پیش کر رہا ہوں مطلع خیر الانام شاعر اسلام بھارتی حسان حضرت مولانا مفتی اسلام رضا نعیمی صاحب قبلہ. میں ان کو دعوت سخن پیش کروں. وہ مائک پر آئے اپنے بہترین انداز میں نعت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گنگنا کر ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے. آئیے آنے والے مہمان کا ویلکم سواگتم خیراتم نعرہ تکبیر سے کیجئے، بلند آواز سے جواب دیجئے، میرے ساتھ نعرہ لگائیے اور حضرت کو بلائیے. حضرت ایسے نہیں آئیں گے جب تک ہم نہیں بلائیں گے، جب تک حضرت بھی نہیں آئیں گے. آپ جب تک نعرہ نہیں لگائیں گے جب تک ہم حضرت کو نہیں بلائیں گے. آپ نعرہ لگائیے اور جواب دیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، اہل سنت، اسلام رضا صاحب، عید میلاد النبی،
कभी हम बोलेंगे, मगर हम ऐसे नहीं बोलेंगे जब तक आप हमसे नहीं बोलेंगे। कहते हैं कभी हम बोलेंगे, कभी आप बोलेंगे, जब तक आप नहीं बोलेंगे इसके आगे हम। स्टेज पर जलवा फरमा मुक़द्दस उलमाए किराम, बिलखुसूस नक़ीब अहले सुन्नत मौलाना सिराज साहब क़िबला, हज़रत मौलाना आमिर साहब क़िबला और आपकी बस्ती के माशाअल्लाह सूफी बासफा हज़रत मौलाना ज़ुल्फ़िकार साहब क़िबला, माशाअल्लाह आपके इमाम साहब का जवाब नहीं, माशाअल्लाह बहुत ही बेहतरीन, माशाअल्लाह बहुत ही सूफी बासफा है जी माशाअल्लाह। हमारे पास पढ़े हैं माशाअल्लाह मौलाना साहब, मौलाना साहब माशाअल्लाह बहुत ही मेहनती आदमी है माशाअल्लाह, बड़ी मेहनत से उन्होंने पढ़ाई की है माशाअल्लाह, उसी का नतीजा है कि यहाँ पर माशाअल्लाह आमद के फैले नाम ले रहे हैं। आप लोग मुझे जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बात बस की माना होता है, बड़ी मोहब्बत करते हैं यहाँ के लोग मुझसे, माशाअल्लाह मोहब्बत करता हूँ आप लोगों से, इसी मोहब्बत का नतीजा है कि हम और आप यहाँ पर हाजिर हो गए हैं। आइए सबसे पहले गुंबद खज़रा पर फरमाने वाले आका, लंबे लंबे हाथों से भीख देने वाले आका, मदीने के ताजदार हुजूर अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा की बारगाह में दुरूद पढ़े पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला। साउंड वाले भाई अगर यहाँ पर हो तो मेरे पास आ जाए एक मिनट के लिए, सही अगर साउंड वाले अगर भाई यहाँ पर हो तो यहाँ तशरीफ लाए एक मिनट। ज़मीन पर मुअत्तर मुअत्तर फलक से, ज़मीन पर मुसलसल दुरूद सलाम आ रहा है। कीजिए मुअत्तर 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 फलक से, ज़मीन पर मुसलसल दुरूद सलाम आ रहा है। कि किसी तरह किनारे से किनारा नहीं मिलता। हजरत को याद रखिए और हजरत के कलाम भी याद रखिएगा आप हजरत, वरना गुब्बारा नहीं मिलता। इतने में तौलिया बच्चों का गुब्बारा नहीं मिलता। हजरत अपने कलाम में ये कहना चाहते थे कि शाफ़ाए महशर करम एक बार होना चाहिए, शाफ़ाए महशर करम एक बार होना चाहिए। हम गुनहगारों का बेड़ा पार होना चाहिए, हम गुनहगारों का बेड़ा पार होना चाहिए। आपको भी अब तो बेदार होना चाहिए। शाफ़ाए महशर करम एक बार। बहनों सभी को अस्सलाम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुबारक को मेरे इमाम ने देखा तो कलम से कहा लिख, जिसके जुबान मुबारक को मेरे इमाम ने देखा तो कलम से कहा लिख, पतली पतली गुले कुछ की पत्तियां उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। इस रसूल हाशिम की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ेंगे कि जिनके शहर मुबारक को मेरे इमाम ने देखा तो बरेली की सरजमीन से पुकार
حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے ہو جانے والے اس رسول ہاشمی کی بارگاہ میں درود شریف پڑھیں گے کہ جن کے روزہ انور کو میرے امام نے دیکھا تو بریلی کی سرزمین سے پکار اٹھے حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو حاجیوں آؤ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا اس رسول ہاشمی کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں گے کہ جن کے حسن کو آج سے 1400 سال پہلے حضرت حسان بن ثابت نے دیکھا تو قلم سے کہا کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرْقُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اب میں اشعار کی تشریح پاک میں کروں گا. پہلے آپ درود پاک پڑھیے بابا سے بلند اللہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات آقا علیہ السلام کے صحابی حضرت حسان بن ثابت کے اشعار ہیں. میرے آقا کے حسن کے بارے میں فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آقا آپ سے سواگتم خیر مقدم نعرہ تکبیر سے کیجئے, بلند آواز سے جواب دیجئے, نعرہ لگائیے, نیکیوں میں اضافہ کیجئے اور بولیے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, مسلک اعلی حضرت, جشن عید میلاد النبی, سرزمین مانپور, اراکین کمیٹی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. بس یہ کہہ دوں تو بات بے جانا ہوگی کہ عالم پناہ اور سلطان جائیں گے, جنت میں صرف صاحب ایمان جائیں گے, اور اسلام کو لہو کی ضرورت اگر پڑی میدان کربلا میں مسلمان جائیں گے, اور ان راستوں پہ پھول بچھائیں گی رحمتیں جن راستوں سے حافظ قرآن جائے. سبحان اللہ. آنکھوں میں آئے ہوئے توقع کہو سبحان اللہ کہ لب پہ صلی اللہ کے ترانے اشک آنکھوں میں آئے ہوئے میرے سرکار آئے ہوئے یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے میرے سرکار آیا اور اے حلیمہ یہ تیرا مقدر, اے حلیمہ یہ تیرا مقدر, وہ تیرے گھر میں آئے ہوئے اور نام و نبیوں کے بے شک بڑے ہیں, عظمتوں کے نگینے جڑے میرے سرکار آئے ہوئے ہیں. توقع کہو سبحان اللہ کہ آج پوری ہوئی دل کی حسرت, کیوں نہ جی بھر کے کر لو زیارت, کیوں نہ جی بھر کے کر لو زیارت. یہ ہم سب کا عقیدہ ایمان ہے کہ مرنے کے بعد ہمارے آقا قبروں کے اندر تشریف لاتے ہیں. سبحان اللہ. میرے سرکار آئے ہوئے ہیں. توقع کہو سبحان اللہ. اور کیسے کہہ دوں وہ حاضر نہیں ہے, کیسے مانو یہ ممکن نہیں ہے, کیسے مانو یہ بدر جیسے لگائے ہوئے ہیں لب پہ صلی اللہ کے ترانے
سبحان اللہ سبحان اللہ. بس یہ کہہ کے چلے اتنی ملاقات بہت ہے. بس یہ کہہ کے چلے اور آپ لوگ پتہ نہیں کہاں چلے. ضرورت سے جا رہے ہیں تو جلدی آ جائیے. اب جو ہمارے دور و دراز سے آنے والے خاص مہمان ہیں وہ اسٹیج پر جلوہ ہیں. آپ کی سامنے مائک پر تشریف لانے والے ہیں. آپ کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائے اور اپنے نورانی عرفانی حقانی خطاب سے ہم سب کے قلوب کو نور پر مجلہ فرمائے. ہم الحمد لله الذي أنزل الفرقان خلق الإنسان وعلمه البيان شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الإنس والجان. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. کے لیے خاموش ہو جائیں اور اس نبی کے ذکر کو سنیں اور اپنی زندگی کے اندر انقلاب لائیں. ربیع الاول شریف میں آنے والا نبی اس لیے نہیں آیا کہ ہم جو ہے ان کی بات نہ مانیں، بلکہ وہ آئے ہی اس لیے تھے کہ ہم ان کی باتوں کو سن کر کے عمل کر کے اپنی زندگی کو بہتر بنانے میں کامیاب ہو جائیں. اور یہ شور و گل جو ہے ایک بچے صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس سے قبل ہوا کرتا ہے، امام قوم کا رہنما ہوا کرتا ہے، امام قوم کا مددگار ہوا کرتا ہے. ماشاءاللہ ہمارے قاری ذوالفقار صاحب جس انداز میں بستی کے اندر رہ کر کے خدمت کو انجام دے رہے ہیں، یہ خوشی کی بات ہے. جلسے آج بھی بہت ہیں، کل بھی بہت ہے، پرسوں بھی بہت ہے، اور کل بھی جانا ہے، پرسوں بھی جانا ہے، لیکن نہ اتنی پبلک نہ اتنا جذبہ دیکھنے کو مل رہا ہے. یہ مسجد کے جلسے میں وہی لوگ آتے ہیں جنہیں اماموں سے محبت ہوا کرتی ہے. چند اشعار سماعت کر لیں، محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. بڑا مشہور کلام ہے. مرحبا وہ نور والا آ گیا، مرحبا وہ نور والا آ گیا، مرحبا وہ نور والا آ گیا، مرحبا وہ نور والا آ گیا. کیا سہانا وقت یا کیا سہانا وقت ہے دنیا میں آنا نور کا. کیا سہانا وقت ہے دنیا میں آنا نور کا. ہو مبارک عاشق و تشریف لانا نور کا. ہو مبارک عاشق و تشریف لانا زمانہ نور نور. نعرہ
कंट्रोल कीजिए। मैं जल्दी जल्दी आपको चंद बातें बताऊंगा, क्योंकि मेरे बाद वो हस्ती और वो शख्सियत यहाँ पर आने वाली है कि जिसकी जिम्मेदारी में बिलाली के अंदर 1 नहीं, 10 नहीं, 100 नहीं, बल्कि 250 से 300 के बीच दरमियान तालिब इल्म हासिल कर रहे हैं। उसमें मौलवी भी मौजूद है, उसमें पढ़ने वालों की तादाद आलिमों की भी मौजूद है, उनमें हाफिज भी मौजूद है। वो जो बात बताएंगे वो शायद मैं तुम्हें नहीं बता सकता। अल्लाह अकबर, जरा तवज्जो दे, माहौल को बनाए रखे, इंशाअल्लाह मजा आएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो पता चल गया कि मेरे नबी जैसा कायनात में कोई नहीं है। अल्लाह ने हुजूर को जो पैदा करके इस दुनिया में भेजा, ऐसा कोई नहीं आया। आओ चलते हैं तारीख की दुनिया में, किताब को उठाए और देखें नबी की शान क्या है, नबी का मौजज़ा क्या है, नबी को अल्लाह ने कैसा हुस्न जमाल दिया। मेरे प्यारे इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जंग खंदक के मौके पर पानी खत्म हो गया, खाना खत्म हो गया, सहाबी परेशान है, हुजूर की बारगाह में आए, कहा या रसूलल्लाह भूख लगी है, कुछ खाने के लिए इंतजाम कर दीजिए। सरकार ने ये नहीं फरमाया, ए सहाबी अगर मांगना है तो अल्लाह से जाकर के मांगो, अगर मांगना है तो अल्लाह से जाकर के सवाल करो, मस्जिद में बैठो, अल्लाह से दुआ करो, मेरे पास क्यों आए हो, मैं तो खुद मुहताज हूँ। नहीं, जब कोई चीज खाना हो, कुछ खाने के लिए बैठो, कुछ पीने के लिए बैठो, कुछ तनावल करने के लिए बैठो, तो बगैर बैठ के खाना खाओगे कि खड़े होके, दस्तरखान पे खाओगे कि बगैर दस्तरखान के? इंशाअल्लाह दस्तरखान पे खाना खाएंगे, बैठ के खाएंगे, हाथ धोकर के खाएंगे। मेरे नबी का सुन्नत का तरीका है, जिसने मेरे आका की मिटी हुई सुन्नत पे, खत्म होती हुई सुन्नत पे अमल कर लिया, तो इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम उसे 100 शहीदों का सवाब अता फरमाए। कितने शहीदों का? 100 शहीदों का। रखने से कोई चीज जो है हराम नहीं होती। फिर बड़ा होशियार, बड़ा तेज, बड़ा चालू, बड़ा चालाक फौरन जो है अगले जुमले पे गिरफ्त करने लगा कि तुम खास कर देते हो, खास करने की वजह से फराइज़ में जायज हो जाती है। मैंने कहा कैसे? कहा कोई उससे आदम के नाम से मुर्गे को खास कर रहा है, ये बड़ी 11वीं का मुर्गा है, कोई जो है उससे आदम के नाम से नियाज खास कर रहा है, कोई हुसैन के नाम से कोई चीज खास कर रहा है। कहा जो चीज खास हो जाती है वो हराम हो जाती है। मेरे तरफ तवज्जो दे, जुमला दे रहा हूँ, संभालना, मरते वक्त का काम आएगा और इन नापिकारों के लिए जवाब होगा। मेरी तरफ तवज्जो दे, मैं क्या कह रहा हूँ? कहा कि जो चीज खास हो जाती है वो हराम हो जाती है। मैंने कहा सुन, हदीस पाक है, अल्लाह के नबी का फरमान है, हुजूर ने फरमाया हजरत साद की माँ का इंतकाल हो गया, और जब साद की माँ का इंतकाल हुआ, मेरे आका की बारगाह में हजरत साद आते हैं और आने के बाद कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैं जंग के अंदर हूँ, मुझे खबर मिली है कि मेरी माँ दुनिया से चली गई है। सरकार अगर मेरी वालिदा मेरे सामने होती तो कोई ना कोई वसीयत कर दी। सरकार में अपनी माँ के पास ना तभी उसकी रहमतें बरसना शुरू हो जाती है। तो फरमाया हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने कि जिसने एक घूंट शराब पी, एक घूंट, कहते हैं कि जब उसका इंतकाल हो जाए तुम उसे दफन करने लेके चलो, उसका चेहरा किबले की तरफ करना और मुझे एक कमरे में बंद कर देना। कौन कह रहे? नबी के सहाबी। मुझे एक कमरे में बंद कर देना और उसको दफन करने के बाद उसकी कब्र को खोलना। ये भूखों को खिलाने वाले कमेटी वालों, तुम्हारा ध्यान किधर है? मौलाना सिराज इधर है, जरा गौर से सुन लो, खुद तो फाके से रहे। ये भूखों को खिलाने वाले, इस राज से वाकिफ है जमाने वाले, आज भी जिंदा हैं। आका के घराने वाले आज भी जिंदा हैं, आका के घराने वाले। और इस मजमे को, इस माइक को कौन संभाले? संभाले नहीं समझता, इस मजमे को कौन संभाले?
شہیدوں کے ساتھ اٹھائے. تو جب کبھی درود پاک پڑھنے کا آپ کو موقع ملے، بلکہ موقع ہی کیا، درود پاک پڑھنے کے لیے کوئی وقت متعین نہیں ہے، کسی وقت کی کوئی قید نہیں ہے. آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے نبی پر درود پاک پڑھتے رہا. اس کی برکتیں کیا ہوں گی؟ تو دیکھیں جو بچے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، بیٹا اے بابو سنو، دینا میرے پیارے مدری منو، سنو آپ اسکول میں پڑھتے ہیں تو بیٹا میں آپ کو اور خاص طور پر یہ ہمارے جو نوجوان ساتھی ہیں ان کو عرض کروں کہ درود ہو جائے تو اپنے نبی پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھا. انشاءاللہ آپ کا دماغ درود پاک کیا ہے؟ چھوٹا سا درود پاک ہے. آپ مل کر کے میرے ساتھ پڑھ لیجیے گا، ہو سکتا ہے یاد ہو جائے. صلی اللہ علی محمد. کتنا چھوٹا ہے آپ کو یاد ہو جائے بیٹا؟ صلی اللہ علی محمد. یہ چھوٹا سا. وہاں جانے کے بعد کیا اپنے مرشد کی بارگاہ میں آپ اپنا موبائل نکال کے فلم دیکھیں گے؟ نہیں دیکھو گے نا، کیونکہ آپ کے مرشد اپنے نبی کا کتنا ادب کرتے ہیں. آپ اپنے نبی اپنے مرشد کی بارگاہ میں غلط کام نہیں کر سکتے. تو ظاہر بات ہے آپ نے ادب کیا، ان کی تعظیم کی، آپ کو وہ دیکھ رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو ناراض ہو جائیں. تو آپ کے مرشد نبی کی بارگاہ میں جب حاضر ہوں گے تو وہ کتنا ادب و احترام نبی کا کریں کہ آپ اپنے مرشد کے سامنے جبکہ وہ آپ کو دیکھ رہے ہوں تو آپ کوئی غلط کام نہیں کر سکتے. اور مرشد کے آقا ہیں مدینے والے، ان پر ایمان لا کر کے آپ کے مرشد بنے ہیں. اگر